बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भैनों ते भराओ संगियो ते बेलियो दुनिया ने जिस इस कोने च रहने अल्लाह ताला तुम रहमत मसाना रहे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी बेगम साहबा। वालेकुम अस्सलाम। आज आपको हम लॉन्ग ड्राइव पे लेके जा रहे हैं। मैं कि सियासी बातें कोई हम घर से बाहर करें, क्या ख्याल है? जी बिल्कुल, सियासी बातें घर से बाहर। घर से बाहर ही होनी चाहिए, घर में सियासत नहीं होनी चाहिए। अच्छा, सही है। सही है। घर की सियासत और होती है और घर मुल्क की की सियासत सियासत और घर होती में और मुल्क की सियासत मुल्क में है। है। जी बिल्कुल। मुल्क की सियासत क्या कह रही है? अल्लाह का शुक्र है कि आपने आज मुझे लॉन्ग ड्राइव और हवा लगवाने हाँ के जी लिए बिल्कुल, निकाल लिए। जी जी बिल्कुल बड़ी बिल्कुल मेहरबानी है आपकी। बिल्कुल ज़रूरत होती है ना। जी जी, नहीं तो अंदर नहीं तो वह ये घर का माहौल ही फिर ये हो जाता है, फिर बंदा क्या करे। बादशाह तरौंका शौका लगाते रहो तो है ना, सेट रहता रहो। क्या कह रही है सियासत आज कल जो है? सियासत अब इमरान खान को डयाला में ले आए हैं। हाँ, डियाला में डयाला जेल अब देखें, अल्लाह ताला उस पे करम करे। इंशाल्लाह डयाला इंशाल्लाह। जेल में तो ले आए हैं, अब जो अल्लाह को मंजूर हुआ आगे वो भी इन लोगों का कोई पता तो नहीं है ना। असल में पता है क्या, मैं इनको सोचता हूँ ना तो कई दफ़ा एक छोटा सा कि अल्लाह ताला खैर रखे, अल्लाह ताला मेहरबानी करे, एक डर सा एक है। क्योंकि ज़र्फ़ की बात होती है जो है ना, बुज़दिल दुश्मन कहते हैं अल्लाह ताला जो है ना किसी को ना किसी दे। को ना दे। तो इनकी जो छिछोरी इनकी जो चल रही है, जितना भी पीछे हिस्ट्री देख लो ना इनकी, बुज़दिलाना किस्म के छोटे छोटे ना, तो इनसे कोई बैद नहीं है। इन्होंने कोई पता ही नहीं से इतना ही अंदर कार करा के ना तो पता नहीं क्या बनाया हो ना। हिस्ट्री तो हमारी यही है ना कि ठीक है थोड़ा सा रोला शोला पड़ेगा। अब ये दहशत गर्दी वगैरह जो हो रही है ये एकदम किधर से आ गई है? हाँ नहीं, यही करवा वही रहे हैं एजेंसियां ना। वही सारा कुछ है, वही वही कुछ है। मगर ये है कि इन्होंने इनके हाथ में है। वही जिस ना। टाइम जो है ना सेकंड्स में ये पाकिस्तान के हालात जो है ना चेंज करने के माहिर हैं, इनके हाथ में, इनमें गिरफ्त है। एक याद है कराची का टाइम क्या बिल्कुल होता था कि एकदम मार्केट्स बंद हुई, एकदम सारा रोला कुछ। पिया। हमने तो ये जो 8 मई था कि केड़ा जो रिक्शा ड्राइवर और ये आम बंदों को फायरिंग सामने मारा गया, फुटेज में जो है कैसे कैसे रिश्ते हुए खून दिखाए गए हैं हमारी कौम के, हमारे बहन भाइयों के। इनको तो बस ये इसी तरह ही है। बस इस हम सियासत की बात करते हो तो पता नहीं क्या हमारा जो है ना वो क्या कहते होते हैं, लहू गर्म करने का एक बहाना। तो वही चक्कर है बस। जो है अल्लाह ताला खैर रखे। अवाम भी हमारे जो हमारे बहन भाई जो उनको इतना कुछ मजबूर कर दिया गया है, वो बेचारे इकट्ठे हो ही नहीं सक रहे। इस टाइम कोई ठीक ठाक बंदा बाहर निकला ना तो इनको समझ लग जाए। नहीं, अब आ रहा है ना, जलसा कर रहा है, बेटी उसकी तैयारियां कर रही है। तो अगर ये अवाम अपना बदला लेना चाहते हैं तो इतनी कोई वो तो नहीं है। अगर अवाम एक इकट्ठी हो जाए तो इनको भगाए। बिल्कुल जवाब तो क्या है ना। जवाब तो है ना कि उनका क्या हाल किया है कि जो है रोड्स बनाने के और उस यही करता रहना। और क्या इसने मोटरवे के अलावा कौन सा अपने क्या पास इतना काम किया? और वो भी इतनी जो है कर्जे ले लेके और करप्शन उसकी सारी चीज़ों की करके, तो अपने लिए तो उसने सारी आसानियाँ की हैं। जब भी कोई बुरा टाइम आता है, जो भी इसको होता है, तो वो पतली गली से निकल जाता है। सारा बेटी सीधा सुधा कर रही है इसके भी आ जाए तो जो है लोग इकट्ठे हो जाएं। तो अब ये सारी ज़िंदगी देगों के पीछे, ये बिरयानियों के पीछे ही ये लगे रहेंगे। हुक्मनामा तो बहू जी ने सादर कर दिया। आगे पीछे से सिंध को भी कहा है कि आओ जी मेरे इस्तकबाल के लिए आओ। यार ये कौन कौन सा लीडर है? मुझे समझ लगती कि लीडर खुद अपील कर रहा है यार मेरे इस्तकबाल के लिए आओ। आओ वोट को इज्जत दो। ओए कभी वोट को इज्जत दो, कभी वर्दी को करो, और कभी जो है जजों को करो, और कभी इत्तेसाब करो। इनका जहाँ पे चल जाए इनका समझ नहीं लग रही कि अब बूट पॉलिश और किस तरह किए जाए, किस हम दोबारा। मैं मगर ये एक बात है मैं बता दूं, ये जो इसहाक डार साहब आए हैं ना, कल आ गया पाकिस्तान में। आगे बिल्कुल आ गया। वो जो है पहले आया ना, वो सारा बंदोबस्त करेगा। वो तो प्राइम मिनिस्टर है, PM है वो, उसका पता ना उसके साथ रिश्ता कैसा है। ये सारे जो है ना इकट्ठे ही होने, मजा नहीं भैना होनी। तो ये जो है अब वहाँ पे मुझे लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट से इनकी
بات چیت ہو چکی ہے، یہ جو ہے اپنے سازگار کر رہے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں کہ سارا کچھ میدان تو خالی ہو گیا نا، اس کو بھی اندر کیا ہوا ہے نا، اور یہ ویسے تو بھاگا ہوا تھا۔ یہ ڈالر کا آنا، اسحاق ڈار کا آنا، اس چیز کا مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے دوبارہ انہی کو لے کے آنا، کچھ تھوڑا سا چینج کریں گے اس کو۔ ابھی بھی یہ جو کاکڑ بیٹھا ہوا، یہ کس کا ایجنڈا ہے اس کا، یہ کس کا کاکڑ بھی تو یہی یہ جو ہے نا، نا، انہی کے ہی سارے جو چٹے پٹے ایک ہی ہیں سارے نا۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے کوئی مدد کریں، اللہ وہی تعالیٰ بات ہے مدد کرے گا ہمارے ملک کی، کہ جو ہے ان کو کہیں سے تو ان کو شکنجہ پڑنا ہے، پڑا بھی ہوا ہے، ان کو سمجھ نہیں لگ رہی۔ اب یہ جلسے اب جو دیکھا ہے میں نے، کوئی آرگنائزرز کر رہے ہیں یہ اسٹیڈیم سے، اور جتنے میدان تھے وہاں سے تو یہ اب گلیوں میں آ گئے ہیں، گلیوں میں جلسے کر رہے ہیں، یہ سارے بندے اکٹھے کرنا مشکل ہوا آج ہوا ہے۔ بھی میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی تو اس میں یہی مریم نواز جو ہے ادھر کسی گلی میں کر رہی تھی، گلی میں جلسہ کر رہی ہاں تھی، اور بالکل، اب ان جو کی ہے یہی رہ ایسے گیا ہی نا۔ چھوٹے چھوٹے ٹولوں میں لوگ آ رہے تھے، اور کوئی بھی اتنی رش وغیرہ نہیں تھی۔ وہ بھی تو میرا خیال ہے وہ یہ بھی نان بریانی کے چکروں نان میں سارے۔ بریانی کھانے کے لیے سارے آئے ہوں گے۔ ان کا تو بس کوئی مکو ٹھپے، کوئی ایسا بندہ آئے جو بندہ آتا ہے یہ پکڑ کے جیل میں ڈال دیتے ہیں۔ تو اتنے بہادر ہیں تو نکلیں، آئیں نا، نکلوائیں سارے لوگوں کو، اور جو ہے جیسے الیکشن کا حق ہے اس پہ چلے نا، دھاندلی وغیرہ کر کے تو جو ہے یہ وہ اسی طرح ہی آئیں گے نا، اور کس آئیں گے؟ صحیح الیکشن ہو گئے۔ اس دن میں حسن نثار صاحب کو سن رہا تھا، بڑی پتے کی بات یہ ہے جی، اصل میں الیکشن پاکستان کی ہسٹری میں ایک ہی صحیح ہوا ہے، وہ 71 کا الیکشن تھا، 71 کا۔ وہ جس میں جو ہے نا فارغ ہو گیا تھا ہمارا بنگلہ دیش، علیحدہ ہو گیا تھا۔ صحیح الیکشن ہوئے تو کوئی پتہ نہیں ہے اس باری اور کیا علیحدہ ہوتا ہے ہمارے سے نا، یہ یہی بھی چکر ہے۔ میں جو ہے نا ہمارے ہر سسٹم میں جو ہے نا دھاندلی تو بڑی ہوئی ہے نا، چرلو تو پھرا ہے نا، یہ ہر تو جگہ چرلو پھرتا ہے۔ بھوک سے عوام مار رہی ہے، تو وہ جو ہے یہ جو اب جلسے جلوس کرتے ہیں تو ان کو روڈوں پہ گھسیٹیں، صاحب ان کا بھی ہونا چاہیے نا۔ یہ کیا کہ جو ماندار ہیں، جو حلال کی روٹی کھانا چاہتے ہیں، تو ان کو جو ہے یہ اندر جیلوں میں ڈال رہے ہیں اور سارا کچھ کر رہے ہیں۔ آپ عمران ریاض کا حال دیکھیں کہ جو بھی بندہ مل کے آ رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ وہ ابھی اتنا بولنے کی پرابلم ہے۔ اس کو جو ہے نا بولنے کی، عمران ریاض کا پتہ ہے حال کیا کیا انہوں کیا انہوں نے؟ نے، وہ ہاں۔ جب جا رہا تھا نا تو اس نے کہا تھا کہ اس دفعہ انہوں نے مجھے وارن کیا ہوا ہے کہ اس دفعہ تمہاری آواز کا ہم کچھ کریں ہاں، گے، آواز تمہاری بند آواز بند کریں گے۔ وہ اس پوزیشن میں ہی نہیں ہے کہ کوئی بات کر سکے۔ بالکل۔ اس کو جو نا وہ کہتے ہیں اس کو کوئی سٹاپ لگ جاتا ہے، کوئی رک جاتا ہے، اس کا ٹارچر تھوڑا کچھ کیا ہاں، ہوگا کیا انہوں نے، پتہ اندر کیا پتہ کیا نہیں اندر کرتے کھانے اس کے ساتھ کیا کیا کرتے رہے ہیں۔ ہے تو بس اسی طرح ہی ہے نا، یہی چل رہا ہے بس۔ ابو جی فلمیں موویاں دیکھتے ہیں نا، تو وہ اسی طرح جو ہے بندوں کو کر رہے ہیں نا کہ بھی کسی کو چیئر پہ بٹھایا، اس کو تاریں شاریں لگا دی، کسی کو کیا کر دیا، کسی کو انجیکشن لگا دیا۔ تو یہی دیکھتے ہیں کہ بھی کیسے کیا ہونا چاہیے۔ تو سارے جو جتنے یہ ہیں نا یہ چور، سارے اکٹھے ہو کے تو یہ کام کرتے رہتے ہیں اور جو ہے لوگوں پہ اپلائی کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ان سے بچائے، اللہ ہی ہے۔ پتہ نہیں آپ نے دیکھا ہے یعنی عمران خان کو جب اٹک سے ڈیالہ کی طرف روانہ کیا ہے تو لوگوں نے گاڑیوں پہ پھولوں کی پتیاں بچھائی ہیں اور ڈالی ہیں، اور جو ہے کافی بندے باہر نکلے تھے، لیکن وہی بات ہے کہ ڈر کے لوگ جو ہے ڈر اتنا رکھا ہوا زیادہ ہے نا، ڈر ڈالا ڈر ہوا انہوں نے اتنا ڈرا دیا ہے کہ بھی لوگ جو ہے وہ کچھ نہیں کر سک رہے جو وہ کرنا چاہتے ہیں۔ ان کو نکلنا چاہیے۔ عمران خان بھی تو اپنا سارا کچھ چھوڑ چھاڑ کے تو جیل میں بیٹھا ہوا ہے نا۔ میں ویسے ایکسائٹیڈ ہوں، جو ہے بہو جی سے زیادہ میں ایکسائٹیڈ ہوں کہ آن نا بہو جی دیکھتے ہیں کہ کیا ہم ہماری پاکستانی قوم، پاکستانی عوام جو ان کے جیلے ہیں کیسے ان کا استقبال کرتے ہیں نا، یہ بھی پتہ چل جانا۔ مریم جب آئی تھی، پتہ نہیں آج کل پیلے رنگ پہ زور دیا ہوا ہے، پیلا کلر کے سوٹ پہنتی ہے، یلو کلر، وہ جو جیسے بے نظیر کو انہوں نے کہا تھا یلو ٹیکسی کا نام دیا تھا نے، آج کل وہ بنی ہوئی ہے۔
जो है यार क्यों इस तरह की बातें करती है? मैं तो जो सुनती हूँ ना औरों के ख्यालात सुन के तो मैं अपना बयान देती हूँ कि भाई ये चीजें चल रही हैं, नहीं नहीं, आप लोग अपनी राय कह दो। रहे हैं। आप हाँ, लोगों का किसी का जो है ना बयान हमें कन्वे करने की ज़रूरत नहीं है किसी का। जो मैं तो इस तरह समझता हूँ कि जो मैं सोचता हूँ, जो मेरे दिल में आता है, जो कुछ हो रहा है, यार बोल नहीं दो, देखा जाएगा कि उसमें गलत है या बुरा है, अच्छा बोल रहा हूँ, गलत बोल रहा हूँ। यार नहीं ये मेरी राय है, ये मेरी राय है। मेरी राय ये है, मेरी मेरी यही इसमें राय है कि भाई अगर इतने बहादुर हैं, अवाम इतनी बहादुर है कि ये क्या है, कितने बंदे मार लेंगे। अगर ये भूख से मार रहे हैं तो मेरी तो हर वक्त मैं यही, जो भी मैं चीज़ देखती सुनती हूँ, मैं यही सोचती हूँ कि भाई कैसे बुज़दिल लोग बैठे हुए हैं, अपने लिए तो कुछ तो करें ना, बाहर निकलें कुछ करें। तो इतना ही क्या है कि जेलें कितनी भरें, कितनी इनके पास जेलें हैं कि जेलों में डाल देंगे। ये वो काजी भी वैसे ही आके बैठ गया है, जो हमारा चीफ जस्टिस काजी साहब अपना काजी ड्रामा लेके अपना बैठे हुए हैं। ड्रामा बढ़ाया। देखो क्या करते तो हैं भाई अगर इनकी इनके केसेस खुले हैं तो इनको पकड़ना चाहिए ना इनको। ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਯਰਕੇ ਨੂੰ ਲੀਗੇ भी यरके उसको थोड़े बहुत खुल रहे हैं इनके केस डर भी आ गया दोबारा। तो फिर तो हाँ डर आया तो उसका डर आया मतलब है तो कि इसका मतलब है वो, नहीं तो डर तो जब तक कोई सीधा काम ना होता तो वो तो ना आता। नहीं नहीं है तो पता नहीं, तो है तो भगोड़े हैं। हाँ जिधर भगोड़े देखते हैं हैं वो ये आते तो हैं ये, इन्होंने जब आते हैं तो इन्होंने भागने का रास्ता पहले देखा होता देखा होता है है कि भाई। वो हालात जैसे ही होंगे ना, वो कहते होते हैं ना जैसे वो निकलते हैं चूहे भागते हैं सबसे पहले, हाँ। शिप डूबने वाली डुबो तो दिया, पता नहीं आपके फटे लोड़ने के करने क्या बाकी इनका रहता क्या है, कौन से ऐसे इनके काम अधूरे रहते हैं कि इनके अभी मुकम्मल नहीं हो रहे। क्या करेंगे इस पाकिस्तान के साथ इस्टेब्लिशमेंट समेत, क्या किया है, कोई समझ नहीं लग रही। वैसे वो सही बात है, ये जो ना ये ट्रक की बत्ती वाला काम बिल्कुल सही है। हमेशा कुछ अरसे बाद एक नवी बत्ती के पीछे अवाम को लगा देते हैं हाँ और उधर सोचना शुरू कर देते हैं, वसवसे डालते रहते हैं, किसी को कोई इतबार नहीं, अंदर खाने मुलाकातें भी कर रहे हैं, सारा कुछ चोरों के साथ भी। इस्टेब्लिशमेंट में हैरान हूँ, चोरों के साथ भी उसकी कॉन्फ्रेंस चल रही है, मीटिंग चल रही है, जजों के साथ भी चल रही है, हर महकमे के साथ वो जो है मशवरा कर रहे हैं या आर्डर दे रहे हैं। भाई सीधा सीधा आंखों मार्शल लॉ लगा मुकिया, ये जो है एक मिलिट्री स्टेट है, इसको डिक्लेयर करो, फारग करो इसको। यही तो नहीं समझ आ रही। वही कहते हैं ना कि जैसे जैसी अवाम वैसे हुक्मरान, इलेक्शन हो तो अवाम भी कुछ दिखाए अपना आप। सामने नजर आ रहा है यार, तुम लोगों ने आइन तोड़ा है, तुमने इन टाइम जो है जो कानून कहता है, जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है इलेक्शन करो, तुम लोगों ने नहीं कराए, चीफ जस्टिस ने करा नहीं कराए। अब इसके आगे अब क्या तुम लोगों से हम कहें कि तुम लोग आइन के अंदर जो कुछ होगा कानून के अंदर होगा, क्या कर रहे हो तुम, कौन सा कानून यार। यार वैसे ही लगे हुए हैं हमें जो है ना इन्होंने। मैं तो आस्ता से सोच रहा हूँ इस सियासत पे बात करनी ख़त्म कर दें। फिर कहते हैं यार चलो जो है हम आवाज़ तो कम से कम अपनी आवाज़ तो उठाएं ना, बताएं तो सही ना यार ये चल क्या रहा है। आगे कोई सुनना नहीं सुनना, कहाँ तक पहुँचती है नहीं पहुँचती। चला जो है कोई नए टॉपिक लेके तो प्रोग्राम ना अच्छा स्टार्ट कुछ और? करें, इसलिए कि हम बीच में बंदा बोल दे। नहीं नहीं मिक्स है इसको बिल्कुल। मैं ये नहीं चाहता ना कि बिल्कुल ही ये सियासत पे ही रहे, कि जो है ना थोड़ी सी और भी है, बहुत और भी ज़माने में है काम, मोहब्बत के सिवा, सियासत के सिवा, सियासत के सिवा और भी है काम ज़माने में मोहब्बत के सिवा। मोहब्बत और सियासत जो है मिलती जुलती है। बिल्कुल, ये इश्क नहीं है आसान, बस इतना समझ लीजिए आग का दरिया है, पार ओ पार हमें जाना है, उस पार हमें जाना है। उस पार जाने के लिए बंदे का ये हाल हो जाता है जो हमारा हो गया। पता नहीं, मेरा तो फिट फाट हूँ, मुझे मेरा तो आई एम वेरी हैप्पी अल्हम्दुलिल्लाह। ये अल्लाह का तेरा शुक्र क्या है, हाल मैं हो गया? कौन सा अंदर से छलनी हुए हैं, कोई नहीं अंदर से मैं भी क्या अल्लाह का कहते शुक्र हैं है कि त्रुट भज गए हम, चल मगर रही हूँ। नहीं नहीं अंदर से तो चल रहा है बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन बहुत कुछ
ہو چکا ہے تو بہت کچھ اللہ نے بہت آسانیاں لکھی ہوئی ہیں، یہ نہیں کہ بھئی نہیں اصل میں ہوتا بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمت بھی وہی دیتا ہے ہر بالکل معاملے کو نا اس کو آپ کا ہوتا یہ ہے کہ آپ نے اس معاملے کو ڈیل کیسے کرنا ہے اس کو سہنا کیسے ہے بالکل جو ہے نا اس میں جو تھوڑا سا نا ہمت طاقت بھی وہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا کہ میں اتنا ہی کروں گا بار دیتا ہوں بالکل۔ جتنا سہ لے انسان تو سہ رہے ہیں جناب آپ دنیا پہ آئے ہی اسی لیے ہاں بالکل بالکل دنیا میں آئے اللہ تعالیٰ ہر بندے کو اللہ بھیج نے گیا آپ کو ہمارے لیے بھیجا ہے کہ بالکل آپ سہتے رہیں جو ہم سہتے رہیں۔ کریں۔ کسی کو باندھ تو رکھ ہی نہیں سکتے یار آپ کس طرح رکھ سکتے ہو کسی کو باندھ کیا خیال ہے یہ تو ہے ہر بندہ جو ہے آزاد ہے ویسے بھی ہم پتہ ہے نا یہاں تو لینڈ آف فریڈم آزادی کا ملک فریڈم تڑے گوست بنے یہ تو پھر بنا ساروں کے لیے حاصل کون کرتا ہے فریڈم وہ کہتے ہیں نا وہ کہ کوئی پلیٹ میں نہیں دیتا ہاں نہیں اس فریڈم کے تو لیے جو ہے نا آپ ہر وقت بندہ سوچتا ہے کہ فریڈم ہو ہاں اور فریڈم نہیں لڑتا ہے فریڈم کے لیے بندہ لڑائی کرتا ہے آپ جیسا فائٹر تو میں نے دنیا میں نہیں دیکھا جو اچھا۔ فریڈم کے لیے لڑائی اب تک کر رہا ہے ہاں لڑائی تو میں کبھی لڑائی کی ہے یار نہیں یہ مطلب کہ یہ جو الفاظ کی لڑائی ہاتھا پائی کی لڑائی تو ایک نہیں ہاتھا لڑائی پائی ہوتی کی نا لڑائی تو اللہ الفاظ توفیق ہی نہ دے جو کہ کسی کے انسان ساتھ الفاظ اپنے منہ سے نکالتا ہے اسی میں سارا کچھ آنے پتہ نہیں چل جاتا ہے کہ کیا میرا خیال ہے ہم یہ پروگرام سیاست پہ ہی رکھیں جو دوسری طرف نکل گیا تو نہ ہوئے نا کہ اور رولا پیا ہوگا یہ تو ہے ویسے بھی آج کل پتہ ہے ویسے ہم جس طرح کوئی لڑائی سے ہی پیڑ شروع کر دیں تو یہ بڑا وائرل ہو جائے ہماری اچھا یہ ہم بالکل لوگ آج کل جو آج دیکھتے ہیں مسالہ کنٹروورشل دیکھنا چیزیں چاہتے جس میں مسالے شلے پڑے ہوں سارا جو ہے نا اسی لیے لوگ اسی طرف زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں نیگیٹو میں نے دیکھا نیگیٹو جتنا بھی ہے نا آپ کا وہ کنٹینٹ اس کو لوگ زیادہ دیکھتے ہیں اس کو لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں وہ اس طرح کی چیزیں مگر ضروری تو نہیں ہے نا یار کہ ویسے ہی فیک ایک الحمدللہ ہمارا تو کبھی نہیں اس طرح کا کوئی ہوا کہ نہیں اللہ کا شکر ہے وہ چھوڑ کے اب فیک اکاؤنٹ کیمرے کے پڑنا شروع کر دی ویوز مارے یہ تو کام ٹھیک نہیں وہ جو جس کو اچھا لگے وہ سنتا ہے جس کو نہیں اچھا نہیں لگے آئی ڈونٹ کیئر اب یہ اباؤٹ تو نہیں ہے نا کہ الحمدللہ جو ہے میں یہ اپنے لیے کرتا ہوں کہ اور لڑائی بالکل اپنے مزے میں جو ہے بزی رکھا ہوا اپنے آپ کو بہت سے خرافات جو ہے نا میں نے جب سے یہ اپنا یہ چینل سے شروع کیا ہوا نا میں نے دیکھا بہت سارے نیگیٹو چیزیں بہت ساری خرافات جو ویسے دماغ میں آپ کے آگے پیچھے سے آتی رہتی ہیں آپ کی طرف ان سے بندہ جو ہے نا لاپرواہ ہو جاتا ہے اور ٹھیک ہے یار لگے رہو جو کچھ کر رہے ہو who cares ایٹا ٹائم نہیں ہے بندہ بزی ہو جاتا ہے دماغی طور پہ یہ صحت مند چیز ہے میں نے تو یہ نوٹ کیا ہے یہ ٹھیک رہتا ہے بندہ اس طرح شگل کا شگل بہو جی کو آنے دو تھوڑا سا پاس نزدیک نہیں ہوگا آگے گوچی کے سکارف شاف اور یہ آگے پیچھے اس نے سردیوں کا سارا ونٹر وارڈروب جو ہے نا رولا پایا اسی ورساچی تے گوچی وہ جڑا نا اس کی کسی دماغے پائی چھوڑیا اس کے دماغ میں کسی نے ڈال دیا کہ برانڈ سے نیچے جو ہے نا وہ اس کی اس دن میں نے دیکھا ہے اس کو نکل رہی تھی مریم نواز تو اس نے وہ جو گلاسز پہنے ہوئے دیکھیں گوچی کے گلاسز اور فلانا اس نے بیگ آئی ڈونٹ نو کون سا اٹھایا ہوا ہے بھئی یہ تم لوگ کیا بھی کہاں کی تم شہزادی ہے کہ تم لوگ ہمارے لیے سیلیبریٹیز بن حرام کے کا پیسہ ملا ہوا بالکل جو ہے ہماری وہ جوتیاں تو ہمارے ہی سر جو ہے تم لوگ ہمارے آگے ٹچنے نکال رہے ہو کما کے اپنے ہاتھوں سے ذرا محنت کی کمائی سے لو نہ ذرا تم محنت تو کر رہے ہیں نا محنت ہے سوٹ اتنی کیس محنت اتنے بھر کے لائیں گے وہ سوٹ کیس پھر ڈالروں میں بھر کے لے کے جائیں گے لوگوں کو بتا دیا کہ برانڈ تو تھلے نہ رہا تو سمجھو ہاں اپنے میں کچھ ہو تو دکھائے نا دکھائیں نا انہیں برانڈ ہی دس رہے ہیں نا کوئی بات ہے کھوتا بریانی کھانے والے جو ہے اب گوچی لوئی ویتان تو فلانی میں چلے گئے ہیں تو اب یہ تو انہوں نے تو یہی ان کو نظر آیا نا کہ برانڈ میں سب کچھ ہے برانڈ تو صرف ایک ہی ہے عمران خان
ٹھیک ہے جناب، آپ عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ایسا آپ کرنے ہیں عمران سپورٹ خان کی. کیوں نہیں، سچے اور اچھا کھرے بندے کو سپورٹ کر رہے ہیں نا. سچا کوئی کھرا ہم بندہ، فائٹر ہم آدمی ہے. خود اگر بے ایمان اور یہ چور اور یہ اس طرح کے ہوں تو ہم ان کے ساتھ ہوں. ٹھیک ہے دوستو، ہم اپنے ڈیسٹینیشن پہ پہنچ گئے جہاں پہ ہم نے آنا تھا. زندگی رہی تو پھر ملاقات کرساں. اللہ تیری یاری، ملساں اگلی باری. اللہ سونے نے والا. السلام علیکم.